السلام علیکم. ابھی جو ہے نا گاڑی کا موبلائن ڈالنے کا ٹائم آ چکا ہے اور ابھی پھر ماریں گے سلف اور انشاءاللہ سٹارٹ کریں گے. تو آئیے ہمارے ساتھ دیکھیے اس کام کو. مرسیڈیز گاڑی کا فم پسانے کا آسان طریقہ بتا دیتے ہیں. یہ نشان ہے, اعوذ باللہ, نظر یہاں میں نہیں آ رہے تو آپ لوگوں کو کیسے نظر آئے گا. اندازے کے طور پر دو انگلیاں ادھر کو سر نے ایسے جوڑا کر کے, صحیح ہے, بس پکا. بتایا اس کے حساب جو ہے نا ریٹیئر ایڈوانس برابر رہے گا. یار یہ موبائل کیا مسئلہ کر رہا ہے, دیکھ لیا ابھی بالکل کلیئر ہو گیا. ابھی نیچے دکھا دیتا ہوں. بہرحال یار نیچے جو ہے نا آپ لوگوں نے اس کو چودہ سینٹی گریڈ میں کرا کرنا ہے, مطلب 14 پہ کڑا کرو گے تو بالکل اوکے رہے گا. سسٹم تقریباً اتنا سا ڈاؤن رہو گے تو یہ اپنے آپ ریٹیئر ایڈوانس کلیئر رہے گا. سمجھ گیا بھائی؟ اوکے. تو وال سیل پسانے ہے, ہر چیز تیار پڑا ہوا ہے, بس کام کر لے بھائی. یہ مصیبت ہے, ایک اور مصیبت کھڑا ہو گیا, اس کا گیئر جو ہے نا پھنس گیا ہے, پانچواں گیئر لوہا کی طرف نہیں آ رہے. ہمارا ٹرالا آ گیا جو میں چلاتا تھا, لیکن یہ گاڑی کھڑا ہو گیا, میں بھی کام میں پھنسا ہوں تو ٹرالے کے لیے دوسرا بیٹھ گیا. تو بھائی ٹیپٹ ہو گئے ہیں اور ابھی یہ ٹیپٹ کور لگانے والے ہیں. بندی کی تو ہو گیا.